इमाम उल अंबिया के गुलामों, आपने कई दफ़ा दुरूद शरीफ की फजीलत सुनी होगी, लेकिन आज आपको मैं बड़ी ही प्यारी दुरूद शरीफ की फजीलत सुनाने जा रहा हूँ। मुसलमानों के चौथे खलीफा मौलाए कायनात हजरत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने जन्नत में एक दरख्त पैदा फरमाया है जिसका फल सेब से बड़ा, अनार से छोटा, मक्खन से नरम, शहद से मीठा और मुश्क से भी ज्यादा खुशबूदार है उस दरख्त की शाखें तर मोतियों की, तने सोने के और पत्ते जबरजद के हैं। उस दरख्त का फल सिर्फ वही खा सकेगा जो मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर बहुत ज्यादा दुरूद पाक पड़ेगा। वो जन्नती फल कौन खाएगा? वो खाएगा जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पड़ेगा। और अगर आप बरोज़े क़यामत वो फल खाना चाहते हैं तो फिर जरूरी है कि अपने नबी पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े, फिर दिन रात अपने नबी पर दुरूद पाक पढ़ें, दुरूद सलाम के नजराने पेश करें। जन्नत का जिक्र हो रहा है तो अल्लाह पाक की बारगाह में इमाम अहले सुन्नत आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह जन्नत की अजीम नेमतों का जिक्र करते हुए अर्ज करते हैं, या अल्लाह पाक, जन्नत में नेक बंदों को कई नेमतों और दावतों से नवाजा जाएगा। मैं भी उस दावत का इंतजार कर रहा हूँ। तेरे फजल व करम से खैर से वो वक्त आए जब हम जन्नती नेमतों से लुत्फ अंदोज हो। यानी आला हजरत बता रहे हैं कि मुझे अपने परवरदिगार से जन्नत की पूरी उम्मीद है। मुझे यकीन है अपने परवरदिगार पर, वो रहमत फरमाएगा, वो करम फरमाएगा, वो मेहरबानी फरमाएगा और मुझे जन्नत में दाखिल फरमाएगा, जन्नत की नेमतें अता करेगा। ये आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह का तकवा है और अल्लाह की रहमत पर यकीन है। आप अपने यकीन को मजबूत कीजिए। अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी, कि ऐ ईमान वालो गैब पर ईमान लाओ। आप अपने तकवे को मजबूत करें, अपने ईमान को मजबूत करें, अल्लाह की रहमत पर अपने यकीन को मजबूत करें कि वो बड़ा करीम है, बेशक करीम है। उसकी रहमत पर यकीन रखें कि वो रहीम है, बेशक रहीम है। वो करीम है, बेशक करीम है। वो मेहरबान है, बेशक मेहरबान है। यकीन रखें उसकी रहमत पर। और कुरान कहता है कि उसकी रहमत से ना उम्मीद ना हो उसकी रहमत से। वो बड़ा फजल वाला है, बड़ी रहमत वाला है, बड़े करम वाला है, वो बेनियाज है। फिर जन्नत की नेमतों से लुत्फ अंदोज फरमाएगा। अल्लाह की जन्नत बहुत बड़ी है। ये जो हम अक्सर जन्नत के बारे में सुनते हैं कि जन्नत में ये नेमत है, ये नेमत है, इंसान जन्नत का तसव्वुर भी नहीं कर सकता, जन्नत का दिल में ख्याल भी पैदा नहीं कर सकता। जन्नत कितनी हसीन है, जन्नत कितनी हसीन है, कितनी प्यारी है कि आप नहीं जाना चाहते जन्नत में? अगर मैं पूछूं कि क्या आप जन्नत में नहीं जाना चाहते तो हर शख्स कहेगा, मैं जन्नत में जाना चाहता हूँ, मैं जन्नत में जाना चाहता हूँ, मेरी ख्वाहिश है, मैं चाहता हूँ कि बरोज़े क़यामत में जन्नत में दाखिल किया जाऊं। जन्नत की तलब भी है, जन्नत की चाहत भी है, जन्नत में जाना भी चाहते हैं, मगर अफसोस जन्नत में जाने वाले काम नहीं हैं हमारे अमाल नहीं कि हम जन्नत में
آسانی سے داخل ہو جائیں۔ بس اللہ کی رحمت ہی ہوگی، اللہ کا فضل ہی ہوگا، اور حضور شفاعت فرمائیں گے تو انشاءاللہ پھر ہم جنت میں جائیں گے، ورنہ ہمارے تو اعمال نہیں۔ آپ کسی سے بھی اس کا حال پوچھ کے دیکھ لیں، ہر بندہ پریشان ہے، ہر بندہ مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے، ہر بندہ پریشان ہے، ہر بندہ ٹینشن میں ہے، ہر بندہ مشکل میں ہے، ہر بندے کو کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوگا، کبھی دنیا کی کوئی ٹینشن، کبھی دنیا کا کوئی مسئلہ، کبھی دنیا کا کوئی کام، ہر بندہ پریشان ہے۔ کسی کو مہنگائی، کوئی مہنگائی سے تنگ ہے، کوئی کاروبار کی وجہ سے تنگ ہے، ہر بندے کو دنیا کا کوئی نہ کوئی دکھ ہے۔ اگر مزدور کو مزدوری نہ ملے تو پریشان ہو جاتا ہے، مزدوری لینے والے کو مزدور نہ ملے تو پریشان ہو جاتا ہے، اگر دنیا کا کوئی کام چھوٹ جائے یا رہ جائے تو انسان پریشان ہو جاتا ہے، اگر کسی سے ملاقات کا وقت طے ہوا ہو لیکن ملاقات نہ کر سکے تو پھر بھی بندہ پریشان ہو جاتا ہے۔ کسی چیز کی دل میں خواہش تھی، طلب تھی، لیکن اس کو پا نہ سکا، پھر بھی انسان پریشان ہوتا ہے، پھر بھی انسان غمزدہ ہوتا ہے۔ ہر بندے کو دنیا کے ہر کام کی ٹینشن ہے، فکر ہے، ہر شخص کو، لوگوں کو دنیا کی پرواہ ہے کہ کچھ نقصان نہ ہو جائے، کوئی پریشانی نہ آئے، کوئی غم نہ ملے۔ دنیا داروں کی پرواہ ہے کہ کہیں سیٹھ صاحب ناراض نہ ہو جائیں، کہیں چودھری صاحب ناراض نہ ہو جائیں، کہیں چیئرمین ہم سے ناراض نہ ہو جائے، فلاں دولت مند انسان ہم سے ناراض نہ ہو جائے، فلاں بندے سے کام نکلوانا ہے، کہیں ناراض نہ ہو جائے۔ ٹینشن ہے، اگر والدہ ناراض ہو گئی تو باپ کے سامنے سفارش کون کرے گا؟ والدہ کے ناراض ہونے کی ٹینشن ہے، باپ کے ناراض ہونے کی ٹینشن، ہر چیز کی ٹینشن ہے۔ افسوس کبھی کوئی ایسا شخص نہیں ملا، کبھی کوئی ایسا آدمی نہیں ملا کہ جو رو رہا ہو یا پریشان ہو یا ٹینشن میں ہو اور اس نے کہا ہو کہ ہائے آج میں فجر نہیں پڑھ سکا۔ کبھی کوئی بندہ نہیں دیکھا جو پریشان ہو اور کہے ہائے آج قرآن مجید نہیں پڑھ سکا۔ کبھی کوئی بندہ نہیں دیکھا جس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہو اور کہے ہائے آج کا سارا دن بیت گیا مگر کوئی نیکیاں اکٹھی نہ کر سکا، آج رب کو راضی نہ کر سکا۔ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں قاری صاحب، حافظ صاحب میرے لیے دعا کرنا، اللہ پاک کاروبار میں برکت عطا فرمائے، اللہ پاک رزق کشادہ کر دے، اللہ پاک اپنا گھر دے دے، پروردگار کاروبار دے دے، اللہ تعالیٰ رزق میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے۔ قاری صاحب دعا کرنا بیٹی کی شادی خیر و عافیت سے ہو جائے، بیٹے کے لیے اچھا رشتہ مل جائے۔ قاری صاحب میرے لیے دعا کرنا میرا دنیا کا یہ مسئلہ حل ہو جائے، میری دنیا کی یہ ٹینشن ختم ہو جائے۔ افسوس لوگ یہ نہیں کہتے۔ قاری صاحب دعا کرنا اللہ تعالیٰ دین پر ثابت قدمی نصیب فرمائے۔ قاری صاحب دعا کرنا اللہ تعالیٰ ایسا بننے کی توفیق عطا فرمائے کہ اسے اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند آ جاؤ۔ قاری صاحب دعا کرنا کہ وقت پر زکوٰۃ ادا کرنے والا بن جاؤں، نماز قائم کرنے والا بن جاؤں، حج ادا کرنے والا بن جاؤں، رمضان کے فرض روزے اور ان کے علاوہ نفلی روزے بھی رکھا کروں۔ قاری صاحب دعا کرنا قرآن مجید سے محبت ہے مجھے۔ قاری صاحب دعا کرنا مجھے قرآن مجید سے محبت ہے، پیار ہے، مگر بھول جاتا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے حفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے دین کے کام شوق و محبت سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دین کے لیے دعا کا کوئی نہیں کہتا، دنیا کے کاموں کے لیے ہر بندہ کہتا ہے قاری صاحب دعا کرنا، قاری صاحب دعا کرنا۔ کاش کبھی کوئی کہے
کہ قاری صاحب دعا کرنا اللہ تعالیٰ مجھے سچا پکا عاشق رسول بنا دے، مجھے عاشق رسول بنا دے۔ قاری صاحب دعا کرنا اللہ تعالیٰ مدینے میں موت نصیب فرمائے۔ قاری صاحب دعا کرنا نیک بننا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ دیندار بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ قاری صاحب داڑھی رکھنے کا جی چاہتا ہے، دل کرتا ہے داڑھی رکھ لوں مگر رکھ نہیں پاتا ہوں۔ دعا کرنا اللہ تعالیٰ مجھے داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔